बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। ISP के स्टूडियोज़ से रहमत रमज़ान प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, कि सब्र और नमाज से अल्लाह की मदद हासिल करो। सब्र और रोज़े का भी आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है रोज़ा और सब्र। इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मोहतरम जनाब हाफिज़ सैयद मोहम्मद उस्मान गनी गिलानी साहब। आप सीनियर लेक्चरर हैं ISP मुल्तान, शोबा उलूम इस्लामिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले तो मैं आपका बेहद ममनून हूँ कि आप एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आप स्टूडियो से तशरीफ़ लाए। रोज़ा और सब्र आपस में बहुत इंटरलिंक करते हैं, बहुत गहरा ताल्लुक़ है। रोज़े का ताल्लुक़ सब्र के साथ भी है, तो हमारे नाज़रीन को इस बारे में आप क्या बताएंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्र का मफ़हूम बहुत वसी है। हम लोग जब भी सब्र का लफ्ज़ बोलते हैं तो उमूमी तौर पर हमारे जहन में एक ही माना आता है कि मुश्किलात पर सब्र करना, मुसीबतों पर सब्र करना। लेकिन हकीकत में सब्र का माना बहुत वसी है। जब हम कुरान की तालीमात को देखें, जब हम हदीस के अंदर इस लफ्ज़ के इस्तेमाल को देखते हैं तो हमें ये लगता है कि सब्र का मफ़हूम बहुत वसी है। इसी को लुग़त के एक इमाम हैं, इमाम राग़िब अस्फ़हानी, उन्होंने ज़िक्र किया कि सब्र के 3 मानी हैं। एक माना ये है कि गुनाहों से सब्र करना, गुनाहों से बचना, अपने आप को, अपने नफ्स को गुनाहों से बचाना, इसको सब्र कहते हैं। उसके करीब भी ना जाए, उसके करीब भी ना जाने देना, इसको सब्र कहते हैं। रोक लेना, सब्र के माने में भी रोकने का माना पाया जाता है। रोज़ा भी अपने आप को में आता है। एग्जैक्टली ऐसे ही है। दूसरा इसका माना है कि अहकाम शरइया पर सख्ती से कारबंद रहना। और तीसरा इसका माना है कि मुसीबत और मुश्किलात पर सब्र करना। तो हमारे यहाँ चूँकि हमारे यहाँ एक ही माना मशहूर है, लेकिन हकीकत में सब्र का जो पहला माना है इस्लामी तालीमात के हिसाब से वो है कि गुनाहों पर सब्र करना, नफ्स को रोकना, कि आपके सामने हराम चीज़ें मौजूद हैं जो आपको ललचा रही हैं, जो आपको बुला रही हैं, लेकिन उस वक्त इंसानी नफसानी ख्वाहिशात को रोकना, अपने आप को रोकना। जो हमारी ख्वाहिशात का जो बेलगाम घोड़ा है ना, जो बड़ी तेज़ी से दौड़ने की कोशिश करते हैं, उसकी लगाम में ज़रा खींच के रखना, ये सब्र का पहला मफ़हूम है। जी। तो इस एतबार से जब हम सब्र का माना कहते हैं तो फिर ख़ुद ब खुद सब्र और रोज़े का जो बाहमी ताल्लुक़ है वो वाज़े होता चला जाता है कि रोज़े का माना भी क्या है। सौम अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है रुकना। जी। तो रोज़ा भी यही है कि आप किस तरीक़े से अपने आप को उन तमाम चीज़ों से रोकते हैं कि जिनसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोज़े के ज़िमन में आपसे उसका तकाज़ा किया गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से रोज़े के ज़िमन में उनका तकाज़ा किया गया है। उन चीज़ों से जैसे आप अपने आप को रोकते हैं तो वो रोज़े के गोया कि आप तकाज़े पूरे कर रहे हैं। जी। तो एक ही वक्त में आप रोज़ा और सब्र दोनों के तकाज़ों को पूरा कर रहे होते हैं। मोहतरम जनाब उस्मान गिलानी साहब, माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज़ में आपने सब्र के मफ़हूम को बयान किया। तो मेरा सवाल ये है कि रोज़ा और सब्र का आपस में क्या ताल्लुक़ है? जी, रोज़ा और सब्र का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। जब हम हदीस मुबारका के ज़ख़ीरे पर नज़र करते हैं तो उसमें एक हमें हदीस नज़र आती है कि जिसका मफ़हूम ये है कि तुम में से जो शख्स निकाह की इस्तिताअत रखता हो उसको चाहिए कि वो निकाह करे, और जो निकाह की इस्तिताअत ना रखता हो उसको चाहिए कि वो रोज़ा रखे, इसलिए कि वो रोज़ा उसके लिए बंदिश बनेगा, उसके लिए रुकावट बनेगा उन तमाम चीज़ों से कि जो निकाह ना होने की सूरत में, कोई हराम काम की सूरत में उसकी तरफ मुतवज्जे हो सकती हैं। जी। तो इसलिए रोज़ा और सब्र की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर इंसानी नफसानी ख्वाहिशात के आगे बंद बांधने के लिए जो सबसे बुनियादी चीज़ अर्ज़ की गई है वो सब्र है, वो रोज़ा है। वो रोज़ा है कि रोज़ा इंसानी नफसानी ख्वाहिशात को रोकने का ज़रिया है। तो अल्लाह के नबी ने नौजवानों के बारे में यह हदीस इरशाद फरमाई कि जो शख्स निकाह कर सके वो निकाह करे और अपनी नफसानी ख्वाहिशात को जायज़ तरीके से पूरा करे, और जो इसकी इस्तिताअत नहीं रखता, चाहे वो माली एतबार से है, चाहे कुफ्र के एतबार से है, चाहे उसकी वजह कोई भी है, तो उसकी बहुत बुनियादी सा एक उन्होंने हल बता दिया कि आप रोज़ा रखेंगे तो रोज़ा भी आपकी उन तमाम ख्वाहिशात को रोक देगा, उन तमाम ख्वाहिशात को एक ऐसे मकाम पर ले आएगा कि जिसमें इंसान उनके हाथों मजबूर नहीं होगा। जैसे कि आपने मफ़हूम में बताया
کہ ان دونوں کا میننگ تو سیم ہے. جی جی بالکل. دیکھیں نا, روزے کا مطلب بھی رکنا ہے اور صبر کا مطلب بھی رکنا ہے. بالکل ایسے ہی. تو اب ظاہر ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ہم پر روزہ فرض کیا تو اس کا جو مقصد تھا وہ بھی تقویٰ کا حصول ہے. اور وہ تقویٰ حصول کب ہوگا؟ کہ جب ہم ان ساری چیزوں سے, ان سارے گناہوں سے جب ہم اپنے آپ کو روک لیں گے. کہ دیکھیں نا, وہ تقویٰ کا مفہوم آپ نے ایک پچھلے پروگرام میں بتایا تھا کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا کہ تقویٰ کسے کہتے ہیں, تو آپ نے فرمایا کہ کیا آپ کا گزر کسی ایسے راستے سے ہوا کہ جس کے دونوں اطراف میں کانٹے ہیں؟ تو فرمایا جی بالکل ہوا. تو کہا تو کیسے گزرتے ہیں؟ کہا کہ میں اپنے دامن کو سمیٹ کے بچا کے چلتا ہوں کہ کہیں کوئی کانٹا نہ چبھے. تو آپ نے فرمایا یہی تقویٰ کا مفہوم ہے کہ اس دنیا میں جتنی آلائشیں ہیں, جتنے گناہ ہیں جو ہمیں اپنی طرف کھینچ رہی ہیں, تو ہم نے اپنے آپ کو اس دنیا میں ان چیزوں سے بچانا ہے. بالکل ایسے. تو یہاں سے بچنا جو ہے تو وہ تقویٰ ہو جائے گا. اور یہ جو ہے کہ جب ہم بچ رہے ہیں ان سے تو اس کو صبر کہیں گے ہم. جی جی. کہ ہم ان سے بچ گئے, ہم نے اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچا لیا, ان چیزوں سے روک لیا. جی بالکل. تو اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ لکل شیء زکات و زکات الجسد الصوم والصوم نصف الصبر, کہ یہ کہا کہ ہر چیز کی ایک زکات ہوتی ہے اور جسم کی زکات جو ہے وہ روزہ ہے. اور روزے کو پھر ارشاد فرمایا کہ روزہ نصف صبر ہے, کہ صبر کا جو پورا مفہوم ہے اس کا آدھا مفہوم روزے کے اندر پوشیدہ ہے. صبر کے اگر ہم اس کے پورے مفہوم کا ایک جائزہ لیں کہ صبر کس کو کہا جاتا ہے, اور انسانی جسم اور انسانی نفسیات کے حوالے سے اس کو سامنے رکھ کر دیکھا جائے تو یہ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ روزہ جو ہے وہ نصف صبر ہے. یعنی کہ صبر کا آدھا حصہ روزے کے اندر بند ہے. وہ کس طریقے سے کہ جب ہم انسانی جسم پر غور کرتے ہیں اور انسانی نفسیات پر غور کرتے ہیں تو انسانی جسم کے اندر مختلف قسم کی قوتیں پائی جاتی ہیں, جس میں قوت نفسانی ہے, جس میں قوت شہوانی ہے, جس میں قوت غضبی ہے, اور مختلف قسم کی قوتیں ہیں. ان میں سے اکثر قوتوں کو زیر بار کرنے کے لیے روزہ رکھا جاتا ہے, اور روزہ ان میں سے اکثر قوتوں کو پس پشت ڈال دیتا ہے اور انسان کی روحانی قوت کو آگے لے آتا ہے اور انسان کی روحانی برتری کا باعث بنتا ہے. اور جو قوتیں جو اس کو گناہ کی طرف لے کر جانے والی ہیں ان قوتوں کو پس پشت ڈال دیتا ہے. اس اعتبار سے کہا گیا کہ روزہ جو ہے وہ نصف صبر ہے, کہ صبر کا آدھا مفہوم آپ کے روزے کے اندر پوشیدہ ہے. آپ روزہ رکھ لیں گے تو گویا کہ صبر کے آدھے درجے تک آپ پہنچ گئے, اور باقی اعتبار سے پھر آپ صبر کے پورے درجوں تک پہنچ سکتے ہیں. تو روزہ صبر کے ساتھ اس بنیادی اہمیت کی حامل ہے. جی بہت اچھا, بہت شکریہ محترم جناب عثمان گیلانی صاحب. آخر میں آپ سے عرض کروں گا کہ جو آیت میں نے پروگرام کے شروع میں تلاوت کی, وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, تو ہم صبر سے مدد کیسے مانگ سکتے ہیں؟ جی, وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اے مومنو تم لوگ صبر اور نماز کے ساتھ مدد حاصل کرو. جی اچھا, اہل تشریح حضرات کی ایک تفسیر کے مطابق یہاں صبر سے مراد روزہ ہے. ان کی تفسیر میں صبر سے مراد روزہ ہے. تو یعنی کہ ایک مفہوم اس کا یہ بھی ادا کیا جا سکتا ہے کہ روزے اور نماز کے ساتھ تم اللہ رب العزت سے مدد طلب کرو. اور اگر ہم صبر کو عمومی مفہوم میں بھی رکھیں جیسے کہ مختلف تفاسیر کے اندر ذکر ہے, تو پھر صبر سے اللہ رب العزت کی مدد حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ آپ جب اللہ رب العزت کے قریب ہوں گے. جی دیکھیں نا, ہم دنیاوی اعتبار سے بھی دیکھتے ہیں کہ ہماری مدد کون کرتا ہے, جس کے ہم قریب ہوتے ہیں. اگر کسی بڑے شخص کے ہم قریب میں ہیں, ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یار فلاں شخص میرے سے رابطے میں ہے, فلاں بڑا شخص ہے وہ میرے سے رابطے میں ہے, تو میں اس سے اپنے کام آرام سے کروا سکتا ہوں. جی بلکہ میں تو اوروں کو بھی کہتا ہوں کہ یار تمہارا کوئی کام ہو تو مجھے بتاؤ, میں تمہارا کام کروا دوں گا. جی تو اللہ رب العزت سے کام کروانے کا بنیادی ذریعہ کیا ہے؟ اللہ کا قرب, اللہ کے قریب ہونا. اور اللہ کے قریب ہونے کی بنیادی وجہ گناہوں سے بچنا ہے, تقویٰ ہے, جیسے کہ پہلے ذکر کیا. تو یہ صبر کے ساتھ, صبر کا جیسے ہم نے مفہوم عرض کیا کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا, اپنے آپ کو نفسانی خواہشات سے بچانا, جب اس سے بچائیں گے گویا کہ صبر حاصل کر لیا, اور صبر ان چیزوں کے ساتھ تقویٰ اپنے آپ حاصل ہو گیا, اور تقویٰ حاصل ہوا تو اللہ کا قرب نصیب ہو گیا. اب جب اللہ کا قرب نصیب ہو گیا, اب ہم بھی دھڑلے سے کہہ سکتے ہیں کہ میں اللہ کے قریب بندہ ہوں, میں اپنی باتیں اللہ سے منوا سکتا ہوں. اور نیک لوگوں کو ہم کیا کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے قریب ہیں, آپ ہماری دعا کریں, اللہ پاک آپ کی دعا ہمارے حق میں قبول فرمائے گا. بالکل. تو یہی قرب الہی کا ذریعہ بنتا ہے صبر, اور صبر کا ذریعہ بنتا ہے روزہ.
تو روزہ اور صبر کے ساتھ ہم اللہ کے قریب ہوتے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ہم اللہ سے جو بھی مدد طلب کریں، جو بھی دعا مانگیں گے، اللہ رب العزت قبول فرمائے۔ سبحان اللہ، بہت اچھے انداز میں آپ نے روزہ اور صبر کی وضاحت کی، آپ کا بےحد ممنون ہوں۔ انشاءاللہ اور بھی پروگرامز ہوں گے تو آپ کے ساتھ اور بھی پروگرام کریں گے، تو آپ کے آنے کا بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، روزہ اور صبر آپس میں کتنا گہرا تعلق ہے، محترم جناب حافظ سید محمد عثمان غنی گیلانی صاحب نے آپ کو اس بارے میں تفصیل سے بتایا۔ روزہ اور صبر دونوں کا لغوی میننگ ایک ہی ہے کہ رکنا ہے ہم نے، اور اس کا اصطلاحی میننگ کیا بنے گا کہ ہم نے ان باتوں سے رکنا ہے جن باتوں سے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روکا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں گناہوں سے رکنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب ہم نیک اعمال کریں گے تو پھر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنا قرب نصیب فرمائے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان افتخار علی گیلانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔